बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम warahmatullahi wabarakatuh। उसकी स्टोरी चल रही थी तीन रसूलों की, राइट। और फिर एक आदमी उनको, जो रसूलों को मानने वाला था, वो आता है, राइट। दूर जैसे से दौड़। लास्ट टाइम ये हुआ था ना। तो फिर आके उसने बातें की, लोगों को समझाने की कोशिश की कि अजर भी नहीं मांगते ये, राइट। सो और हदायत याफ्ता हैं। फिर उसने कहा कि अपना बताया उसने, वमा लिया ला आबुदुल्लज़ी फ़तरनी व इलैहि तो उसने कहा कि मुझे मुझे क्या, मैं क्यों जाऊं, कहते हैं मैं किस उन दूसरों की उसकी इबादत क्यों ना करूं। वमा लिया ला, व्हाट इज़ रॉन्ग विथ मी। जब इस तरह से कहना होता है ना, तो ये वमा, माँ और ली इस्तेमाल होता है और बाद में प्रोनाउन होता है। अगर व्हाट इज़ रॉन्ग विद यू कहेंगे तो हम कहेंगे माँ लाका, कि तुम्हारे साथ क्या मसला है। माँ लहुम, जो, तो ये सारे वर्ड इसी तरह इस्तेमाल होते हैं। तो ये कम्बिनेशन बन जाता है माँ के साथ और फिर लाम और साथ में प्रोनाउन, वो माँ लेकिन लिया लिया। हमारी क्वेश्चन में ही आएगा ना, ऐसे अपने आप से ही वो सवाल कर रहा है। हाँ हाँ हाँ, यानी व्हाट इज़ रॉन्ग विद मी, जब वो कहते हैं ना कि मुझे क्या पड़ी है या मुझे क्या हो गया है, तो उस सेंस में हाँ क्वेश्चन आप पूछ रहे हैं। तो वो माँ लिया, तो क्यों ना पैदा करूं, क्यों ना इबादत करूं उसकी, फतह रनी जिसने मुझे पैदा किया था, और उसी की तरफ हमने तुरजाउन, और तुम लुटाए जाओगे। राजा यरजियो तुरजाउन अन, तुम में आता है ना कि तुम लुटाए जाओगे। और ये मजहूल है, ऊ और आ मजबूर। की साउंड आ रही है, तो इसका मतलब है कि लौटोगे नहीं, लुटाए जाओगे। तो ये उसकी मीनिंग फिर हम पैसिव में करनी होती है। फिर क्वेश्चन था तखीज़ु मिन दूनिही आलिहा, फिर वो सवाल करता है लोगों से कि क्या मैं, अत्तखिज़ु मैं बनाऊं, मिन दूनिही आले उसके अलावा खुदा, कि अगर वो चाहे, ई युरिदनि रहमान, अगर रहमान चाहे मेरे साथ कोई इरादा करना, बिदुर्रिन किसी नुकसान का, या आ, नुकसान भी हो सकता है दूर, और परेशानी या कोई तकलीफ, सब सब में आता है बिदुर्रिन। तो ला तुगनी अन्नी शफाअतुहुम, तो उन खुदाओं की शफात मुझे नहीं बचा सके। शफाअतुहुम इजरफा शफाअतु, तो इसका मतलब है कि वो शफात नहीं बचा सकती। हुम इसमें इशारा है आलिहतन की तरफ के, उनकी शफात मुझे कोई फायदा नहीं पहुंचा सकते। गना युगनी से है ना तुगनी, अगना युगनी, तुगनी बन गए तुगनी। कुछ भी नहीं बचा सकती, और वला युनकी जून, और ना उनको फायदा पहुंचा सकती है, वला युनकी जून, और ना उसको बचा सकते हैं मुझे। फिर वो कहता है इन्नी इज़ल लफ़ी दलाल मुबीन, कि अगर ऐसा होता है मैं इबादत करता हूँ किसी औरों की, तो इट मीन्स कि मैं खुली गुमराही में हूँ। तो दोबारा मुबीन आता है यहाँ पे, है ना, एक और मुबीन आया ना। हम्म। तो पहले ये थर्ड थर्ड टाइम आया है मुबीन का वर्ड। इन्नी, बेशक मैं आमन तु बिरब्बिकुम फस्माऊनी, तो मैं ईमान लाया अब रब पर, तुम्हारे रब पर। उसने अपने मेरे रब नहीं कहा यहाँ, उसने तुम्हारे रब कहा कि तुम लोगों का भी वही रब है। फस्माऊनी, तो मेरी बात सुनो। इस्माऊ कमांड है कि सुनो, नी मुझे, यानी मेरी बात सुनो। फिर उन्होंने क्या किया, उसको कत्ल कर दिया, कीला दुखुलिल जन्नह। तो कत्ल का लफ्ज इस्तेमाल नहीं हुआ, लेकिन वो क्या कहते हैं कि जाओ जन्नत में दाखिल हो जाओ तुम, उदखुल अल जन्नत। उन्होंने उससे उससे कहा गया, कीला का वर्ड है ना, तो उससे कहा गया, यानी उस आदमी से कहा गया कि तुम जन्नत में दाखिल हो जाओ। तो ये मीनिंग यही है कि वो कत्ल कर दिया कि जाओ जन्नत में, तुम्हें बहुत पड़ी हुई है ना जन्नत जहन्नम, तो जाओ फिर, तुम्हारी ख्वाहिश तो पूरी हो। फिर वो कहता है कि कौल या लई कौमी यालमून, कि काश कि मेरी कौम जानती, जानती। जिन्होंने इनको कत्ल किया वही कौम है ना। या कौमी कहता है ना पीछे भी वो, हम्म। तो वो उसी को कौम कह रहा है कि मेरी कौम जानती, बिमा गफ़र अली रब्बी, कि किस तरह से गफ़र अली मुझे माफ़ कर दिया मेरे रब ने, वजह आलनी, और बनाया मुझे मिनल मुकरमीन, इज्जत वालों में से। अकरमा युकरम, जिसको इज्जत दी जाती है तो वो मुकरमीन है।
مکرمین تو اکرما اسلمہ فیملی سے اسلم. امپورٹنٹ ہے۔ تو یہاں تک ہم نے لاسٹ ٹائم کیا تھا 27۔ تو آج ہم آگے چلتے ہیں۔ تو اگلی آیت ہے، تو اب ہم دوبارہ وہی فارمیٹ کرتے ہیں جیسے آپ لوگ ایک ایک آیت کرتے تھے نا، اس میں کوئی مشکل وکیبلری نہیں ہے، آپ ٹرائی کرو تو ہو جائے گا۔ تو ہو از فرسٹ؟ میں کرتا ہوں بات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما، اور یہ نہیں والا ہوگا. ما، نہیں اتارا نہ ہم نے. ہاں، انزل نہ، نحنو انزلنا انزل، ہم نے اتارا۔ نے اپون اللہ اوپر قومی ہی قوم اس کی اس کی کون؟ اس کی مین کے اس ہی آدمی کی جس کو انہوں نے مار قتل دیا۔ کیا. اچھا ٹھیک. ہاں، من، یہ فرام والا، فرام بعد ہی، ان کے بعد. اس کے بعد، اس اس کے کے اس سنگل ہے نا، اس کے بعد یعنی وہ جو عمل اس نے کیا اس کے بعد، کہ نہیں نازل کیا ہم نے اس کی قوم پر اس کے بعد۔ اس کے بعد. اچھا، اس کے قتل کرنے کے بعد کی بات ہے ہاں، یہ. اس کے قتل کرنے کے بعد۔ بعد من، یہ من کون؟ من زائدہ. جند کہتے ہیں لشکر کو، جن، آدمی کو۔ یہ مین فرام سے ہی ہوگا نا یہ؟ یہ فرام بھی کر سکتے ہیں لیکن اس میں اینی کی میننگ میں زیادہ صحیح رہے اینی. گا۔ اینی، کوئی کوئی لشکر۔ کوئی کوئی جن لشکر. اچھا، ہوں، لشکر. جندن من السماء، سما تو آسمان سے. ہوں، آسمان سے. ای، اور ما، یہ نہیں. ہوں۔ نہیں کنہ، کنہ اے وہ تھے. پاس میں تھے وہ. کون نہیں، وہ نہیں ہے نا، کننا ہے، کانا ہوتا کنہ، تو وہ ہم ہوتا ہے، کننا ہم ہے، ہم، ہم ہاں، ہم۔ ہم تھے. ہوں، ہم تھے منزلین، بھیجنے. ہاں، انزلہ ینزل انزالن فہو منزل۔ منزلین، ہاں، تو یہ منزلین ہے تو کس بھیجے کو؟ جانے والا ہوں۔ منزلن بھیجے جانے والے کو کہیں گے نا، کہ جو بھیجتا ہے۔ جو تو نہ ہم تھے بھیجنے والے، بھیجنے والے. ہے نا، منزلین ہے نا تو بھیجنے والے۔ تو اب پورا کیا بن گیا پھر؟ وما انزلنا علی قومہ من بعدہ من جند، تو نہیں ہم نے بھیجا اس کی نہیں قوم ہم پہ نے اس اس کے کے بعد کوئی کے لشکر بعد. آسمان سے، اور نہ وما کننا منزلین، اور نہ ہم بھیجنے والے تھے۔ تو میننگ یہ کیا ہے کہ وما کننا منزلین، نہ ہمیں ضرورت تھی بھیجنے کی، we didn't need it۔ اصل میں تو یہ اللہ تعالیٰ کہنا چاہتا ہے کہ ہمیں ضرورت ہی نہیں تھی کہ جوند بھیجنے، کہ ایک لشکر ہی بھیج دیتے ہیں، اتنی بڑی آرمی کی ضرورت نہیں تھی۔ تو یہ بڑی اچھا، یہ اس میں یہ اس آیت میں ہے کہ من کا یوز جو ہو رہا ہے نا، علا قومی ہی من بعد ہی من جندن، پھر من سما، تین تینوں دفعہ کا من ڈفرینٹ آتا آ ہے۔ رہا ہاں، اور درمیان والا من جو ہے وہ زیادہ ہے، اینی کی میننگ میں۔ ہے. یعنی اور من بعد ہی اس کے بعد، یہ کمپیریزن والا من ہے۔ اور تیسرا من جو اصل میننگ اس کی ہوتی ہے فرام والی، کہ فرام اسکائی، تو ہمیں کوئی ضرورت نہیں تھی، تو پھر کیا تھا؟ ان کا نت آگے اگلی آیت کون کر رہا ہے؟ اب میں کرتا ہوں، چلے کر. میں کرتا ہوں، عرفان بھی آپ کر لیں۔ اب آسان ہے. ان کانت الا صیحۃ واحدۃ فاذا هم خامدون. نہ نہ وہ تھی الا مگر. صیحۃ مجھے ویسے پتہ ہے صحیح کہ ہتن، ہاں جی، صحیح ہتن کہتے ہیں صیحۃ چنگار چیخ کو. کو، تیز آواز، چنگاڑ، اس کو صحیح ہتن کہتے ہیں۔
واحدتن ایک ایک ہی فائزہ پس یہ کس طرح ہوگا ٹرانسلیٹ فائزہ جب ایک اس دم طرح کی سے ہوتا ہوتا ہے ہے نا نا ایک جملے میں، ہاں جی، جب جملے میں اس طرح سے ہوتا ہے نا، ہم نے اذا کا ایک میننگ اور بھی ایک استعمال پڑھا تھا ہم نے، کہ اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اچانک، اچانک کہ اچانک وہ خامدون ہو گئے، فوراً ہی، بجھ گئے اچانک ہی، ہاں جی، خامدون، وہ بجھ گئے. بجھ گئے تو ان اور الا وہی جیسے ہوتا ہے نا، نہیں اور مگر کی نہیں ٹرانسلیشن. بننا گیا تو کانت سیحتن واحدتن، وہ تھی سیحتن واحدتن، ایک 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 ہی چنگاڑ آواز، ایک ہی چنگاڑ. تو سیحتن اکیلا ورڈ جو ہے نا، اس کا پہلے وہ سنگولر، تو واحد کہنے کی ضرورت نہیں ہوتی. لیکن اگر واحد بھی کہتے زیادہ ایمفیسس کر دیا کہ ایک ہی تھی، صرف وہ ایک ہی آواز، ہی کی ترجمہ ہم کریں گے نا اردو میں، پھر کہ خالی صحیحتن ہوتا ہے تو تب بھی اس کا مطلب ایک آواز ہی ہوتا ہے. لیکن ہاں واحدتن مناسب ہے صرف ایک، صرف ایک ہی تھی. تو نہیں تھی وہ مگر صرف ایک ہی چنگاڑ، فائزہ ہم خامدون. تو وہ سب ایک طرح کچھ سے کیسے ہو گئے، اچانک وہ اس سے بجھ گئے. بجھ گئے خامدہ استعمال ہوتا ہے، خامدہ کم، کافی کم ورڈ استعمال ہوتا ہے. اور جگہیں مجھے نہیں لگتا کہ کہیں اور بھی آیا ہو یہ ورڈ. تو خامدہ مطلب ہوتا ہے کہ جب آگ بجھا دیتے ہیں پھر آگ آہستہ آہستہ ٹھنڈی ہوتی ہے، تو اس کے لیے خامدہ کا ورڈ یوز کرتا ہے. تو جو اس کا روٹ ہمارا اس کا خا میم دال ہے نا، ہاں خامدہ. میم دال. خامدہ. تو خامدہ کا ورڈ استعمال ہوتا ہے کہ جب چیز کوئی آہستہ آہستہ ٹھنڈی ہو رہی ہو. جب آگ بجھ جاتی ہے تو آہستہ آہستہ اس کے جو کول ہوتا ہے یا لکڑیاں ہوتی ہیں وہ آہستہ آہستہ ٹھنڈی ہوتی ہے. ایون چولہا بھی ہو وہ آہستہ آہستہ پھر ٹھنڈا ہوتا ہے. اور یہی ورڈ وہ عرب استعمال کرتے تھے بخار میں بھی، کہ فیور کم ہوتا ہے نا جب، تو اس کو بھی خامدن ہی کہتے تھے کہ وہ فیور کم ہو گیا. تو اسی طرح جہاں پہ جو ورڈ استعمال ہوئے نا، اٹ مینس کہ وہ زندگی کی لو ان میں بجھ رہی تھی آہستہ آہستہ، یعنی وہ آہستہ آہستہ موت کی طرف جا رہے تھے. خامدون کا یہ مطلب ہے کہ یہ اچانک موت نہیں ہے. خامدون مطلب ہے کہ وہ ہیلپ لیس پڑے رہے اور دیکھ رہے تھے ایک دوسرے کو بھی اور اپنے آپ کو بھی، اور کوئی مدد بھی نہیں کر سک رہے تھے ایک دوسرے کی. تو آہستہ آہستہ وہ موت کی طرف جا رہے تھے. تو کوئی ایمبولینس نہیں تھی، کوئی مدد کرنے والا نہیں تھا. تو اس کائنڈ آف لائک اے سلو ڈیتھ، کہ اچانک وہ ایسی آواز آئی کہ ان کا جو بھی تھا سب بریک ڈاؤن ہو گیا ان کا سسٹم، اور پھر وہ گر گئے، لیٹے رہے، اور پھر آہستہ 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 وہ موت کی طرف چلے گئے. تو خامدہ، اس لیے یہاں پہ خامدون ورڈ استعمال ہوا ہے. کافی ہم اس طرح کے ورڈ ہوتے ہیں نا، خامدہ از ڈفرنٹ کائنڈ آف ورڈ، وہ کہیں اور نہیں استعمال ہوا ہے، یہیں پہ استعمال ہوا ہے یہاں پہ. ہمارے اس کے اوپر کھڑی زبر کیوں ہے خا کے اوپر؟ میں یہ پوچھنے لگا تھا آپ بتائیں، آپ بتائیں. تجوید کا ہی ہے نہیں، تجویز کا کیوں ہے؟ یہ خا الف ہوگا الف ہے نا، ہاں جی. تو الف. پھر کون سا یہ تو یہ جاہدہ سیگا ہے؟ حامد نہیں نہیں حامد نہیں نہیں، سیگا کون سا ہوا پھر یہ؟ حامد ناصر. ہاں تو یہ وہ ناصر ہوا کی نا، طرح ہے مصدر نا، ہوا ہاں نا. جی. نہیں نہیں، مصدر مصدر نہیں، نہیں. ہاں. نہیں کیا ہوتا ہے یار وہ ورب. نہ کرنے والا، نہ کرنے ہاں والا جو جی، ہوتا کرنے ہے والا نا، فعل. ہاں جی. فاعلن. فاعلون فاعلن کی طرح فاعلن. ہے نا. ہاں ہاں جی، جس طرح فاعلن، سامعون، سامعون ہو جائے گا نا وہ. سامعن، فاعلن، ضاربن، ناصرن، ہوں، سابحن، حامدن، سارے جو کرنے والے ہوتے ہیں، وہ کام کرنے والے. تو وہ کیا ہو ٹھیک گئے، وہ ٹھیک. اچانک وہ پھر خامدون بن گئے، کہ آہستہ آہستہ وہ بجھنے بجنے والے والے بن ہوتے ہیں. گئے. ہاں جی، بجھنے والوں والے بن گئے. تو ٹھیک. خامدون تو ناصرن، تو کبھی بھی الف کی بجائے نا کھڑی زبر لکھی جاتی ہے. ہوں، اسپیشلی ہمارے اس میں تو ایسے ہی لکھا جاتا ہے جو ہمارا ٹھیک. نسخہ ہے نا. تو ابھی میں آپ ادھر دیکھتے ہیں دوسرے نوبل قرآن میں کیسے لکھا ہوا ہے انہوں نے. یہ ڈفرنٹ اسکرپٹ ہے نا، تو اس میں اب یاسین سلت، آپ اگر آپ دیکھتے ہیں تو یہ حامدون وما حامدون، انہوں نے دیکھے نا، انہوں نے خا پہ زبر بھی ڈالی، پھر الف بعد میں ایک کھڑی زبر بھی ڈالی. تو عثمانی مصحف میں اس طرح سے لکھا جاتا ہے، نظر آ رہا ہے نا. حامد. ہاں، حامدون، تو وہ اس طرح لکھتے ہیں. کبھی آپ الف کے ساتھ بھی لکھ سکتے ہیں، تو وہ ہوں، ساؤنڈ میٹر کرتی ہے نا، تو لکھنے کا طریقہ کچھ بھی ہو سکتا ہے.
ہوں۔ ہم۔ تو مطلب یہ جو آپ کہہ رہے ہیں، مطلب اس وقت یہ ہوا اس وقت لوگوں کے ساتھ کے بعد؟ ہاں ہاں، وہ ہونے والے، یعنی وہ خامدون کا مطلب ہے کہ بجھنے والے ہو گئے، یعنی وہ آہستہ آہستہ ٹھنڈے ہونے والے ہو گئے۔ تو اسی طرح استعمال ہوتا ہے جیسے اللہ تعالیٰ نے اوپر کہا تھا وہ ما کننا منزلین، اور نہیں تھے ہم نازل کرنے والے۔ تو اسی طرح یہ کہ فاذا ہم خامدون، کہ وہ خامدون ہو گئے۔ تو ایک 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 چیز ہوتی ہے نا کہ آپ ورب یوز کرتے ہیں کہ وہ مر گئے یا مر گئے، ماضی کا خامدو استعمال ہو جاتا ہے نا، خامدو، ہوا ہم خامدو، کہ وہ ٹھنڈے ہو گئے۔ لیکن یہ کیا ہے، وہ اسم فاعل استعمال ہوا۔ اسم فاعل میں یہ ہوتا ہے کہ ایک تو اس کی ڈیوریشن زیادہ ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ اگر ماضی استعمال کرتے ہیں تو وہ اچانک ہو جاتا ہے کہ اچھا یہ کام ہو گیا، ختم ہو گیا۔ تو خامدون مین کے وہ اس حالت میں ہو گئے، تو اٹ میں مین کے واللہ عالم کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ یہ اپنی فیلنگ مرنے کے بعد بھی فیل کر رہے ہوں کہ خامدون ہو رہے ہیں ہم۔ خامدون از اے لانگ ٹرم، اس میں زمانہ نہیں ہوتا نا، اسم جب استعمال ہوتا ہے تو اٹ مینس کہ وہ لانگ ٹرم سچویشن۔ نہیں، میں نے سوال کہ یہ اس وقت کے لوگوں کے ساتھ یہ ہوا ہے، مطلب ہاں چنگاڑ یا جو ہاں تیز آواز آئی تھی؟ جب ہاں، اچھا، تو وہی جو نا جنہوں نے مار دیا تھا اس آدمی ان کو، کو ساتھ صحیح ان کے اوپر پھر عذاب آ گیا۔ عذاب آئی، ٹھیک ہاں تو وہ یعنی یہ رسولوں کی کہانی تھا، رسول آئے پھر وہ آدمی آیا پھر ان ہے۔ پہ عذاب بھی آ گئی، یعنی ڈن ڈیل، وہ ڈن، قوم ختم ہو گئی پھر۔ صحیح۔ تو پھر اس سے آگے نیکسٹ آیا۔ میں کرتا ہوں، بسم اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا حسرتن علی العباد، آم، حسرتن کا مطلب ہوگا جس طرح جو حسرت ہوتی ہے وہی۔ ہاں جی ہاں جی، جس طرح حسرت ہوتی ہے نا کہ افسوس بھی کہہ سکتے ہیں کہ افسوس، افسوس ہے ٹھیک ہے۔ علی العباد۔ جو یا کے اوپر کھڑی زبر ہے تو یہ وہ ہوگا اے کے میننگ میں ہوگا یا ہاں یہ اے کے میننگ میں ہوتا ہے، یا اس طرح سے ہوتا ہے جیسے یا لیتا میں آتا ہے نا، یا ٹھیک ہے، لیتا، کہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ حسرت برا لہجہ جو ہوتا ہے نا وہ اس آ کی آواز سے نکلتا ہے، یا کی آواز سے۔ یا لیتا ہے جیسے ورڈ تھا پچھلی صورت میں بھی آیا تھا، رائٹ؟ تو اس میں بھی یا حسرت ہے کہ اے او حسرت ہو ان پہ، یعنی اس سے کمنٹری کہ آپ کہتے ہیں کہ بہت افسوس، کیا کتنا افسوسناک ہے یہ، العبادی، اپون ہم اپون لوگ دا پیپل، آن نہیں پیپل، اپون دس اپون دا عباد۔ تو یہاں پہ عبادت اللہ تعالیٰ نے ناس نہیں استعمال کیا بلکہ عباد استعمال کیا ہے، بندوں پہ۔ بندوں پہ، یعنی ہاں آگے چلیں پھر میں اس کو ایکسپلین کرتا ہوں۔ بہت افسوس اپون بندوں پہ، ماں یاتیہم مر، نہیں ہے آتیہم لانے والے، آتی ان، یاتیہم، یاتیہم ہم، وہ ان کے اوپر آنے والے، ہاں جی وہ آنے والا ہے، ہم ان وہ کے اوپر، بالکل صحیح کہہ ہاں رہے ہیں۔ وہ آنے والے ان کے اوپر، مر رسول، یہ بھی وہ ایکسیپٹ میں ہوگا نا کہ نہیں آتے ان کے اوپر کوئی رسول ایکسیپٹ، ہاں جی اللہ آ گیا نا آگے، ماں کے بعد اللہ تو نہیں مگر ہو گیا، ہاں جی نہیں ایکسپٹ۔ مگر ایکسیپٹ اللہ کانو، وہ تھے بہی یستہزئون، مگر وہ، یستہزئون ہوگا مطلب کہ پاک ہاں یا نہیں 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 نہیں، بہی بہی کا مطلب، نیکوکار، نہیں نہیں بہی نہیں کا نہیں، پہلے مطلب کرے نا، بہی ان، وہ ان کے رات ساتھ۔ ساتھ اس وہ اس کے اس کے ساتھ، ساتھ، اس کے ساتھ، یعنی رسول کے ساتھ، یہ بہی جو ہے نا یہ رسول کے لیے ہے کہ کوئی نہیں آیا کوئی ان کی طرف رسول نہیں آتا ان کی طرف، میر رسول اینی رسول ہے، سو مین یہاں پہ اینی کے میننگ میں دوبارہ ہے، کیونکہ مین زائدہ ہے، مین اگر نہ بھی ہوتا تو تب بھی آپ اس کو ترجمہ کر دیں گے کہ رسول نہیں آیا ان کی طرف رسول، لیکن مین کے مطلب اینی رسول، کوئی نہیں رسول، اینی نہیں رسول۔ آیا تو تو کوئی رسول، ایکسیپٹ کیا کیا انہوں نے، کانو بھی اس کے ساتھ وہ کرتے تھے، نیک، یستہزئون۔ صحیح کام، نہیں آپ نیکی، اس کا روٹ کیا ہے؟ یس تعظیم کا تا، ہا اور زا، نہیں پھر ہم حمزہ کا کیا کریں گے آپ؟ سین، او یس سین کون کا سی اور فیملی، زا۔ کون سی فیملی؟ یس تعظیم، ایک منٹ، یس یا اور سین تو نہیں ہے پھر،
हाँ तो इस है फैमिली ना? कौन सी है ना, पहले फैमिली देखे ना, फैमिली कौन सी है? ताजा और आ हमजा होगा। तो हा ताजा कहाँ आ गया फिर? है। हा का क्या इस करें? इस्तगफरा फैमिली है ना, इस आ फैमिली जाता को होना तो इस्त तो इज अ पार्ट ऑफ फैमिली, सीन है। और ता हाँ। दोनों निकल गए ना। तो रूट हम्म। तो इस्त के बाद शुरू या होता है, हाजा। इस्तगफरा यस्तगफिरु। इस्तक। हाज हाज हाँ यस। हाजा और हमजा। हाजा एंड हमजा, यही बचे ना। इस्त ता तक तो वो फैमिली का पार्ट है। तो हम्म, हाजा और हमजा। हजिया किसको कहते हैं? हुजुवा भी इसी से आता है वर्ड। हुजुवा, हुजुवा है अतत्तखिजु हुजुवा, मजाक उड़ाना। इस्तेहजा, इस्तेहजा करना बताता है कि उसकी हंसी उड़ाना। अच्छा। जैसे उसमें कि ना सूरह आया हमजा उनके आता है। पास कोई रसूल ना, हाँ जी। तो नहीं मगर आता हंसते हैं। उनकी तरफ कोई रसूल, मगर वो उसकी मगर वो उसका क्या मजाक करते हैं उड़ाते हैं, उसका मजाक उड़ाते हैं। काफर। इस्तेहजा करते हैं, उसका मजाक उड़ाते हैं। यानी हंसी मजाक करते हैं ना, मानते नहीं है, खुद मजाक कर रहे होते हैं कि अच्छा, कि ये कैसा रसूल है, मजाक ही कर रहे होते हैं ना, बातें बना रहे होते हैं। तो ये कि हसरत, अल्लाह ताला ने कहा कि या हसरतन, कितनी हसरत की बात है, कितने अफसोस की बात है बंदों के ऊपर, कि जब भी कभी उनके पास कोई रसूल आता है तो वो मजाक ही उड़ाते हैं उसका। तो ये यानी कि ये अल्लाह ताला कह रहे हैं कि बंदों पे कितनी कि रसूल भी आया, बेचने वाला भी आया, लेकिन फिर भी हसरत। तो ये या हसरतन बहुत ऐसे है ना, अफसोस करना है कि अल्लाह ताला कह रहे हैं कि मैंने इतना कुछ किया है, तुम लोगों को दिया है, सब सारी चीज़ें, निशानियां भी दी, रसूल भी भेजे, फिर भी जो है वो रसूलों का मजाक उड़ाते हैं। ये उसी तरह है जैसे सूरह इन्फतार किया था ना, या युहल इंसानु माँ गर्रा का फिर रब्बिकल करीम। रब्बे रब्बे कल करीम। उसमें भी सेम मीनिंग इसी तरह की है ना, कि वो इंसान, क्यों, किस चीज़ ने तुम्हें जो है ना वो धोखे में रखा हुआ है कि मैं अपने रब के बारे में। क्यों तुम इतने जो है ना वो बात नहीं सुनते, इतने आ, वो हो यानी बिल्कुल भी नहीं सुनते और मानते भी नहीं है, कोई निशानी भी नहीं मानते, और टोटली झुठलाते हो एवरीथिंग। तो ये उसी तरह है, या हसरतन अलल इबाद। तो जब कभी रसूल में से कोई आया, कानू भी यस्तहज़िऊन, तो हमेशा वो इस्तेहजा ही करते हैं। तो ये काफ़ी कॉमन वर्ड है इस्तेहजा, इस्तेज़ा। ये मजाक हाँ। उड़ाना, मजाक बनाना। तो इस्तगफरा फैमिली का वर्ड है। इस्तग़फर। आगे इस्तेहजा, जैसे उसमें सूरह बकरा में आती है ना शुरू में, हाँ जी वाइदा की लहम उसमें बहुत है, तो बनी आमिनो, इसराइल ने जो। अल्लाह नहीं तो नहीं, उससे पहले मुनाफिकीन में, हम्म। कालू अनुमिनु। हम्म। उसमें उसमें ना यस्तहजीऊन का वर्ड उधर भी आता है शुरू में। हाँ जी। हाँ जी। तो इसमें से अगर हम देखें उसमें बकरा में, तो उसमें भी वो ये मजाक उड़ाने में आता है। हम्म। तो पहले वो कहते हैं ना कि मुस्लिम हैं हम, फिर कहते हैं कि हम वो आ, बेवकूफ लोगों की तरह ईमान नहीं लाएंगे, राइट। तो उसमें ये भी कहते हैं, जैसे है ना, अल्लाह यस्तहजिउ बिहिम व यमुद्दुहुम फी तुग़यानिहिम या यअमहून, हूँ। है ना, अल्लाह अल्लाह मजाक कर रहा है उनसे। तो यही सेम सेम वर्ड है। ये लोड लोड नहीं हो रहा है, ये पेज चले बाद में, अब हो गया तो ये यहाँ पे ना, वाइजा लकुल्लज़ीना आमनु कालू आमन्ना, जब वो आमान वालों से मिलते हैं, ईमान वालों से क्या कहते हैं? आमन, हम ईमान लाए। वाइजा खलाऊ इला शयातीनहिम, जब वो अपने शयातीन से शैतानों मिल। के साथ होते हैं ना अकेले में, खलाऊ खलवत से, के तो क्या कहते हैं? कालू इन्ना माकुम, हम तो बेश बेशक तुम्हारे साथ हैं। और इन्ना मा नहनु मुस्तहजिऊन, हम कि मजाक हम तो करते हैं। मॉकिंग कर रहे हैं, हंसी मजाक करने वाले करते हैं उनके साथ, मुसलमानों के साथ। फिर अल्लाह कहता है अल्लाह यस्तहजिउ बिहिम व यमुद्दुहुम फी तुग़यानिहिम, कि अल्लाह उनके साथ मौकरी करेगा बैक। अल्लाह यस्तहजिउ, तो सेम वर्ड है।
मुस्ताजियन मौकरी करना, मजाक उड़ाना, तो ये सारा ये इसमें आता है। चले नेक्स्ट आया, करेंगे ट्राई सादा भाई। मैं, हाँ जी, मैं ट्राई करके देखता अच्छा, हूँ। हाँ जी, ये है, बिस्मिल्लाह अलम यरो। तो अलम जो है वो है डिड नॉट वाला, लम जो है वो डिड नॉट वाला है। अलिफ इसके साथ ये आई एम नॉट श्योर। क्वेश्चन क्वेश्चन वाला पहले अलिफ। अच्छा, क्या? क्वेश्चन बन गया। हाँ, तो ये लम के साथ भी क्वेश्चन बन सकता है। ये क्या? सारे के साथ ये बनेगा ना, आगे लम वर्ब या आगे है रहो ना, के साथ फिर क्वेश्चन ये बनेगा रहो ना। आगे आ रहा है ना, हाँ वर्ब जी, जो है आगे है। हाँ जी, रआ, अ, रआ जो या है रा वो का मतलब होता तरफ, है देखना। हम्म। अच्छा देखना, अच्छा। ये और अ, हम नहीं देखते। नहीं, हम नहीं ना, यराओ है ना, यराओ। असल में वर्ड था यराऊ ना, लम की वजह से वो यराओ बन गया, यराओ। अच्छा, यराऊ ना का मतलब क्या अच्छा, था कि देख। वो वो देखते वो नहीं हैं, देख, हाँ वो वो देखते देखते हैं, हैं, तो लम लम यराओ से क्या बन जाएगा? वो नहीं देखते। वो नहीं देखते, लेकिन लम उसको माजी में भी ले जाता है। अच्छा, तो माजी में क्या कहेंगे फिर उन्हें? वो उन्होंने नहीं देखा, हाँ जी, क्या उन्होंने नहीं देखा, बिल्कुल आप सही हो, बिल्कुल सही। या उन्होंने नहीं हाँ देखा। जी, क्या उन्होंने नहीं देखा। अच्छा, हम्म। कम जो है ये तो काउंट का वर्ड होता है ना, हाँ कि जी, कितने। कितने। अहलकना, अ, तो ना, तो ये वो हो गया ना उसका, अ, नहनु का। हाँ जी, तो अहला का मतलब होता है कि हलाक करना, उसने और हलाक किया। अहलकना, हलाक, हमने हलाक किया। हमने हलाक किया। कम अहलकना, कितने कितने? कितने। हलाक किए, उसने कितने हमने हलाक हमने किए। हलाक किया, अहलकना हमने कितने हमने हलाक कर हलाक, दिए। हम्म। कबलुहुम, कबला, कबला। उससे सॉरी, कबलहुम, उससे पहले। उस नहीं, होम है ना, हुम, उनसे पहले। उनसे पहले हुम है, हाँ जी, उनसे पहले। अम, मिन, ये है फ्रॉम या ऑफ के। हाँ जी, मिन, मिनल कुरूनी, अ, ये कर्ण से है। कर्ण से है, बिल्कुल कर्ण से। अच्छा, अल कुरूनी, कौम, कौमों के वर्ड आ गया ना हाँ, इसका। कर्ण जो है जनरेशंस। हाँ जी, जनरेशंस। जनरेशन। हम्म। तो ये नी जो आखिर में आ रहा है, ये किस लिए है। वो तो इसके साथ ही ना, कुरून उसी का ही है ये वर्ड जर का है, बन अच्छा गया ना करून, मीन की अच्छा वजह से। हाँ कर्ण, जी, अल कुरूनी। अच्छा हम्म। करूनी। अन्नाहुम, अन्ना जो है वो है, अन्ना का नहीं मुझे याद इस इन्ना वक्त। अन्ना के के वो, वो, अन्ना हम के वो। इलैही, इलैही तो है ना तरफ, उस तरफ। इलैहिम, हाँ जी, उनकी तरफ इलैहिम, इलैहिम। उनकी तरफ। ला जो है वो नहीं के लिए। नहीं, हाँ जी, और यरजीऊन, हाँ जी, अम, इन रजा पर भी जो है वो रजा से है ना, लौटना, हाँ रिटर्न, जी, रिटर्न। रिटर्न का। ला यर्जियोन, जाएंगे। नहीं नहीं जाएंगे, वापस लौटेंगे, जाएंगे, नहीं लौटा। लौटेंगे। नहीं लौटेंगे। यानी अलम यराओ, क्या नहीं देखा उन्होंने, कम अहलकना कबलहुम मिनल कुरून, कितने हलाक कर दिए हमने, मिनल कुरून, जनरेशंस में से। कॉर्न आपको पता है ना, इसम जमा है, जी जी कर्न इज बिल्कुल। ऑलरेडी प्लूरल, तो उसका भी एक जी ऊपर जी, प्लूरल कुरून उसका होता है। भी जर, तो ये जी जी, उसका सुपर भी सुपर प्लूरल होगा। प्लूरल प्लूरल होते हैं ये, कि जनरेशंस ही जनरेशंस, यानी नस्लों की नस्लें, ये सुपर जी प्लूरल कहते हैं इसको। तो नस्ल में तो पहले जी प्लूरल है, लेकिन फिर उसका भी प्लूरल है। तो कितने जी ही हमने हलाक कर दिए जनरेशंस में से, कर्न में से, कर्न जमाने को भी कहते हैं, जमानों में से भी कह सकते हैं, एक अच्छा, जनरेशन को भी कहते हैं, जमाने को भी कहते हैं। अन्नाहुम इलैहिम, के वो, इलैहिम ला यरजिऊन, उनकी तरफ नहीं लौटेंगे, यानी जो चले गए वो दोबारा तो नहीं आएंगे ना उनकी वो तरफ दोबारा वापस। नहीं आए। हाँ, ठीक। तो ये अब है कि
وہ قوم تو چلی گئی پیچھے، تو اب یہ کامنٹری ہے علل عباد کی کے اوپر، کہ یا حسرتن علی العباد، کہ ایک تو انہوں نے مذاق اڑاتے ہیں جب بھی رسول آتا ہے، تو کیا انہوں نے نہیں دیکھا، یعنی عباد نے نہیں دیکھا؟ تو یہ جو ہوں پچھلی جو قوم مر گئی ہے ان کو نہیں کہا جا رہا یراؤ، یراؤ یہ کہ عباد، یعنی ہم سب شامل ہوں ہیں، تو وہ تو چلے گئے نا، اچھا پھر رہ کے جی علم جی یراؤ، کیا انہوں نے نہیں دیکھا؟ ان مین تھرڈ پرسن ہے، لیکن پیچھے اس کی مراد کیا ہے العباد کی، تو العباد نے نہیں اچھا دیکھا اچھا اچھا کم اہلکنا قبلہم من القرون انہم الیہم لا یرجعون، کہ اب وہ واپس تباہ کر دیے ہم نے، ہلاک کیے ہیں، اور بھی ایگزامپلس ہیں، صرف یہی نہیں تھی ایک، مینی ایگزامپلس اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وی ہیو گیون، کہ نوح علیہ السلام کی ہو گئی، سمود، عاد، شعیب علیہ السلام کی قوم، لوط علیہ السلام کی قوم، ساری ساری قومیں، تو یہ ایک جی ایڈیشنل اگزامپل ہے جو صرف سورہ یاسین میں آئی ہے، جو یہ تین رسول ہیں، جس کا کہیں اور ذکر نہیں ہے ان تین رسولوں کا، تو یہ ایک ڈفرینٹ کائنڈ آف، اچھا یہ ڈفرینٹ قوم تھی کوئی، زیادہ اب نہیں پتا ہمیں کہ کیا تھی اس کی ڈیٹیل، صرف سورہ یاسین میں آتی ہے، لیکن اس سے پتہ چلتا کہ قوم کوئی زیادہ ہی وہ تھی سرکش، کے تین رسول بھیجنے پڑے اس کی طرف، کہ پہلے دو بھیجے پھر ایک اور بھیجنا پڑا ہے، تین رسول گئے پھر بھی انہوں نے بات نہیں مانی، پھر چوتھا ایک وہ ہیلپر بھی آیا، وہ جو ان کا صاحب تھا یا قتل کر دیا اس جی کو۔ صحافی جی تھا جی ان کا نا، پھر اس کو انہوں اس نے کو بھی مار بھی قتل دیا، کر دیا اس کو بھی مار دیا، تو پھر اتنی تو یہ عذاب بھی آ گیا ان پہ پھر۔ سرکش، وہ پھر عذاب بھی آیا ان پہ، پھر عذاب بھی آ گیا، تو یہ پرانی قوموں کے ساتھ یہی تھا، تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسپیشل دعا بس کی ہوئی ہے کہ میری قوم پہ اس طرح کا عذاب نہیں آنا چاہیے کہ ساری ختم ہو جائے، تو یہ تو اسپیشل دعا کی وجہ سے بچی ہوئی ہے ابھی تک نسل انسانیت، نہیں تو ادروائز تو کام تو ایسے ایسے ہیں، عذاب ہاں، عذاب آنے والے، تو اس طرح رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی وجہ سے جو ابھی تک یہ عذاب نہیں آتا، کوئی کتنا بڑا عذاب ٹھیک نہیں آتا، کہ ابھی اچھا ٹائم ملا ہوا ہے۔ ہماری یہ یارا یا علم یارا کو تھوڑا ڈیکوڈ کریں ہاں میں، جرا یارا جو ہے نا، یہ را جو ہے نا، یہ یا ورڈ ہے، اس میں نا رعا کا ورڈ ہوتا ہے، رعا، اس میں یہ ہوں رویت جیسے نا، اس میں یہ ناقص ہے، اس میں وہ ہم پڑھیں گے اس اس میں میں، حمزہ ہے پھر نا بیچ میں؟ نہیں اس میں حمزہ بھی نہیں ہے، اس میں اچھا جو ہے نا یا اور واؤ ہے، یا ہے نا را رے ہے، یا واؤ یا آتی ہے، یا واؤ آتا ہے۔ تو اس کا اسے وہ مشکل ورڈ ہے، اس میں تو ایک تو واول آتا ہے اور پھر ڈبل واول بھی آ جاتا ہے کبھی کبھی، تو یہ ہم جب ہاں وہ جی، ناقص پڑھیں گے نا تو اس میں یہ آئے گا، ٹھیک ٹھیک۔ تو اس میں ہم اس کو پڑھیں گے کہ را، اس میں اگزامپل ہے را کی، کہ کس طرح سے ہم اس کو کرنا ہے ہم نے، را اور یرا، پھر اس کا یراؤ بنتا ہے، یراؤنا، تو یہ مشکل مشکل ورڈ ہے، اس کا وہ سرف جب ہم کریں گے نا پھر آپ کو ٹھیک۔ کلیئر ہوگا کہ یہ بنا کیسے ہے یہ یراؤ، اصل میں یراؤ نہ تھا، اگر ہم پورا ہوم ورژن جو ہوتا ہے نا یراؤ، ہاں، لیکن وہ لم کی وجہ سے نون ختم ہو گیا تو نون جراؤ ختم ہو گیا۔ ٹھیک چلے اگلی اگلی آیت نون پہ۔ جب ختم ہوا تو نون الف دونوں ہی ختم ہو گئے یا وہ وہ تھا صرف نون تھا جراؤ نہ تھا، نون کے اوپر زبر تھی نا، صرف الف نہیں تھا، زبر تھی اچھا اچھا ہاں جی، اوکے تو اوکے نون ختم ہوتا ہے تو ٹھیک پھر یہ الف ایکسٹرا، پھر واپس الف لگانا پڑتا ہے ٹھیک ہمیں، جی جی تو الف بالکل پھر وہ ایڈ ہو ہاں جاتا ہے اس میں، نون ختم ہو جاتا ٹھیک ہے، ہاں۔ تھینک چلے نیکسٹ چھوٹی سی آیت، چلو میں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِنْ اور ان یہ نہیں والا، ان، اب ابھی تک ہم نے پڑھا تھا نا کہ ان نہیں مگر میں آتا نا، نہیں ہاں مگر، تو دو ہم نے پڑھے تھے، ما اور الا، اور ان اور الا، ہاں، لیکن کبھی کبھی نا ان کے ساتھ لمحہ بھی آ جاتا ہے، میننگ وہی ہوتی ہے نہیں مگر والی، اچھا، ہم۔ لیکن اس میں کوئی اس طرح اگر آئے تو کیا کوئی نہیں کوئی خاص بات اتنا ہوتی نہیں ہے؟ خاص، یہ لکھنے کا لکھنے کا سٹائل طریقہ ہی بس؟ ہے کوئی، ابھی تک میرے علم نہیں ہے کہ کیا چینج آتی ہے، میں اس پہ ریسرچ کروں گا، اور لیکن اچھا، اس کو ترجمہ ہم اسی طرح کرتے ہیں، نہیں مگر، نہیں مگر، تو اور نہیں، اور نہیں، یہ مضارع میں کریں گے اس کو، ان، نہیں ان کے بعد تو کلن ہے نا، کلن تو کل، اسم ہے، کلن، کلن، کلن تو وہ جس میں یہ سبھی شامل ہو جاتے ہیں، کلن یہ سب ہو کے جائے سب، ہاں کلن گا۔ سب کے سب، اور سب، اور نہیں، اور نہیں، نہیں سب کے سب، سب کے لما سب، مگر، مگر، ہم، مگر
जमीउन। जमीउन। ये वही जमा करने वाला, जो वही उसी से हाँ, उर्दू जमा वाला करने, हमारा जैसे होता है। इकट्ठा करने वाला है, हाँ, जमा उर्दू वाला। यजमाऊ। अच्छा। जमा यजमा होता है तो जमा करने वाले को जामिउन कहते हैं। लेकिन ये जमीउन है, इसमें या दरमियान में आ गया ना। तो या जब दरमियान में आता है तो इस तरह को उसके वर्ड को क्या कहते हैं हम, क्या बन जाता है उससे? हाँ, थ्री लेटर वर्ड को अगर हम इस तरह लिखें ना, जैसे ना, नासारा वर्ड है ना, लेकिन उसको नासिर उनके बजाय नसीर लिख दें, नसीर। या दरमियान में आ जाए ना, नसीर बन जाता है, जैसे समिया, नसीर। तो ये जमीउन तो क्या बन जाता है, ये इसमें सिफा बन जाता है। तो यानी कि जमा। इसमें सिफा वर्ड है, ये जमीउन का मतलब कि वो जमा हो जाए, जमा, recommended। जमा करेगा, होना। और यानी इस तरह से है कि ये जमी का मतलब सारे के सारे, जमा और जमी का मतलब कि सबको इकट्ठा कर लेगा, सबको। सब इकट्ठे हो जाएंगे। कुल्लुन भी है और जमी भी है, जामिउन भी नहीं इस्तेमाल हुआ है, यहाँ जमीउन इस्तेमाल हुआ है, कि ये सारे के सारे सिफा किस इकट्ठे चीज हो की है? जाएंगे। हाँ जी, हाँ जी। ये सिफा किस चीज की है? लोगों की, कि लोग सब के सब इकट्ठे हो जाएंगे, नहीं, लेकिन ये जमीउन। कुल्लुन के साथ नहीं आता नहीं, इस है, तरह से नहीं, उसकी हाँ सिफा जी, है हाँ या जी, अलग से कुल्लुन, है ये? कुल्लुन की आप कह सकते हैं, बिल्कुल। कुल्लुन कुल्लुन, जमीन। कुल। कुल्लुन और जमीउन इसीलिए ना, दोनों मिल आपस में सेम है। तो कुल्लुन जो है सब के सब, उनकी सिफा क्या होगी, वो जमा होने वाले हैं, जमा हो जाएंगे। तो तो ये कहाँ जमा डबल हो गया होंगे, सब जो है। लदईना। हम्म। लदैना। हम। ये वो जो करीब वाला जो होता है, हाँ, लदुन का मतलब होता है कि सामने, इन द कंपनी ऑफ, आप कहते हैं ना जैसे हमारे सामने। तो लदईना कि किसी को आपने बुलाया है और वो आपके पास आ गया ना, तो लदुन का वर्ड इस्तेमाल होता है उसके लिए। तो लदईना इस हमारे पास। तो कहाँ पे जमा होंगे सारे के सारे? हमारे पास। हमारे पास। और जमा भी होंगे, फिर क्या होंगे, जमा होके क्या होंगे, मुहदरून हो जाएंगे, हाजिर हो जाएंगे। हाजिर हो जाए, हाजिर। अखदारा। हाजिर। हाजिर से ही है नहीं। अखदारा से है ना, हजारा हजारा। है, और ये हाजिर। असलमा फैमिली से अखदारा, कि वो हाजिर करेगा। तो मुख्तार। मुहजिरुन होगा हाजिर करने वाला, मुहदरुन होगा जिनको हाजिर किया जाता है, राइट। तो वो हाजिर होने वाले, यानी वो हाजिर हो जाएंगे सारे। यानी कुल्लुन भी है, जमीउन भी है, और सारे के सारे मिलजुल के इकट्ठे नजदीक। हमारे सामने सामने। हाजिर होंगे। मुहतरुन यानी डे ऑफ जजमेंट को, सारे के सारे हमारे साथ जमा हो जाएंगे। तो वाइन कुल्लु लम्मा जमीउन ये लदैना। मतलब ये फ्यूचर में इसको ट्रांसलेट करेंगे ना पूरे को। यस, हाँ, फ्यूचर में। क्योंकि हम्म। पहले अल्लाह ताला ने कहा ना कि वो तुम्हारे पास तो नहीं आएंगे ना, अलम यरो कम अहलकना हम्म। कबला हूँ, कि अन्ना हूँ इलैहिम ला यरजिऊन, कि वो लौटेंगे नहीं, तुम्हें तो नहीं पता चलेगा। लेकिन एक टाइम आएगा, वाइन कुल्लु लम्मा जमीउ लदैना, कि वो सारी की सारी जो कुरून है वो हमारे पास हाजिर होंगे, हम्म। हाजिर हो जाएंगे। जमीउन मिल मिल के, कुल्लुन जमीउन, सारे के सारे हमारे सामने हमारे सामने हाजिर होंगे। हाजिर हो जाएंगे। यानी दुनिया में तो नहीं आएंगे वापस, लेकिन एक टाइम आएगा जब वो सब के सब इकट्ठे हाजिरी देंगे, हाजिर होने वाले होंगे हमारे पास। तो मोहतारून इस इसम मफूल, कि वो हाजिर हो जाए। हाँ। और ये तो ये, असलमा ही है ना, मोदरून। हाँ, अख्तारा युहदिरु इहतारन फाहुवा इधर। मुहदिरुन। उहदिरा युहदारु इहतारन फाहुवा मुहदारुन। तो मुहदारुन बन गया ना, कि वो हाजिर होने वाले हैं। तो सारे के सारे हाजिर हो जाए। तो यहाँ यहाँ तक ही हम करते हैं, आज यहाँ रुकू भी हो जाता है। तो ये टॉपिक, इसमें ना रसूलों की स्टोरी जो थी ना वो ख़त्म हो जाती है। तो ये जो तीन रसूल आए थे, और फिर उनको समझाने कौम वाला के एक साथ क्या आदमी हुआ। आया, फिर कौम के साथ क्या हुआ, फिर कौम के साथ ऊपर अल्लाह ताला ने अपने तीन आयतें उसके ऊपर एज ए कॉमेंट्स, कि या हसरत वाली बात, मजाक उड़ाते थे। और उसके बाद हमने कितने, क्या उन्होंने नहीं देखा, तो फिर भी वो मजाक उड़ाते हैं रसूलों का, हालांकि वो देख चुके हैं कि पुरानी कौमों के साथ उन्होंने स्टोरीज तो पढ़ी होंगी ना, उन्होंने भी पढ़ी होंगी, जैसे हम भी पढ़ते हैं स्टोरीज। अल्लाह ताला ने बताई हुई हैं हमें सारी चीज़ें। तो वापस नहीं आएंगे, लेकिन एक टाइम आएगा जब वो हमारे पास इकट्ठे हुए। तो ये और ये तो ये वो सारी इबादत है, जो, तो हम भी शामिल हो जाते हैं फिर उसमें। हाँ, उसमें शामिल हो जाते हैं फिर सारे, बिल्कुल। तो ये अलल इबाद में तो सारे, यहाँ सारे शामिल हैं। तो अलल इबाद सारे के सारे शामिल हैं। और ये था ना कि
یاتیہم من رسول کیا ہے کہ اولڈ سٹوریز، کہ پرانے عبرت کی چیزیں جو ہمیں پتہ چلتی ہیں. پھر جب نیکسٹ اب شروع ہونا ہے نا، تو اب اللہ تعالیٰ نے اب آیت الحم الارض المیتہ، تو یہ کچھ نشانیاں ہوتی ہیں جو گزری ہوئی ہوتی ہیں، اور کچھ نشانیاں جو ہوتی ہیں وہ آپ کے سامنے ہوتی ہیں. تو اب جو نشانیاں اللہ تعالیٰ نے اب بتانی ہیں نا، وہ اس کے نیکسٹ آیات میں وہ ہیں جو ہمارے سامنے ہیں. یہ تو ایک پرانی لفظ کا قوموں کا تھا نا، تو کیا ہوا ان کے ساتھ؟ ہم، اب اللہ تعالیٰ زمین آسمان کی چیزیں بتائیں گے. مجھے حبن کا مطلب پتا ہاں جی، ابن کا پتہ نہیں، یہ وہی حبا ہے. حبا انبا و خطبہ، یہ حبا وہی ہے. ہے. امبت نافی ہا. ہاں جی، امبتنا بھی، بالکل امبتنا بھی آئے گا دوبارہ اسی آیت، اگلی آیت. تو انشاءاللہ نیکسٹ ہم ادھر سے پھر آیات سے شروع کریں گے. اب اللہ تعالیٰ 3 آیات بتائیں گے، 3 سیکشن آئیں گے جو آیت ان سے شروع ہوں گے. ایک تو پہلی یہ آیت و آیت الحم الارض المیتہ، پہلی آیت، پہلی نشانی کہ مردہ زمین. پھر آئے گی نشانی و آیت الحم اللیل، رات. نسلک من النہار. ہاں جی، یہ دوسری آیت آئے گی. پھر تیسری آیت آئے گی آگے وآیت الحم انا حملنا ذریتہم فی الفلک المشحون. تو یہ 3 نشانیاں اللہ تعالیٰ نے بتانی ہیں اب، جو کہ اب جو کہ ہمارے سامنے ہیں. پہلے تو عبرت والی سٹوری اللہ تعالیٰ نے سنا دی، جو پہلے گزر چکے ہیں، 3 رسولوں والے بہت سخت قوم تھی. اور اب اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھانے کے لیے، لوگوں کو بتانے کے لیے کرنٹ نشانی ہوں گی جو سب کے سامنے. تو وہ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم یہاں سے شروع کریں گے. انشاءاللہ. جزاکم اللہ خیر. جزاکم اللہ خیرن. ہمارا تو کلاس ہو گئی تھی عرفان بھائی والی، میں نہیں آ سکا تھا. ایک منٹ، لیٹ میں می بھی اسٹاپ دا ریکارڈنگ، ایک منٹ.